बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मोहम्मद व अला सय्यदना मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत है और आज जो मैं मौजू लेके आया हूँ, जो लाइफ स्किल लेके आया हूँ, वो बहुत ही अहम है और बहुत ही ज़बरदस्त है और वो है तहम्मुल मिजाजी, हिल्म का होना, नरम दिल का होना, फ्लेक्सिबल होना। ये ऐसी ज़बरदस्त खसूसियात हैं कि जिन लोगों ने इन पे कुछ हासिल किया है वो लोग ज़िंदगी में बाकियों की निस्बत बहुत आगे गए हैं। तो चूँकि ये मौजू थोड़ा लंबा है, इस पे काफ़ी कुछ है बात करने को, तो मैंने इसको 2 वीडियोस में स्प्लिट किया है। पहली वाली में मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ अभी जो है कि ये क्यों अहम है, अल्लाह का हुक्म क्या है इस बारे में, कुरान में क्या रोशनी है, वाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट। और नेक्स्ट वीडियो जो होगी उसमें ये बात की जाएगी कि अपने अंदर ये खसूसियात कैसे पैदा की जाएँ। सो आप ये दोनों वीडियोज़ ज़रूर देखें। अच्छा, ये स्किल मैं अहम इसलिए समझता हूँ कि आप बेशक मियाँ बीवी के रिलेशनशिप में हैं, पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं या एम्प्लॉई हैं, कोई जॉब करते हैं या इवन बिजनेसमैन हैं, आपको हर कैपेसिटी में इस स्किल की ज़रूरत होती है। ये जो सॉफ्टनेस है, फ्लेक्सिबिलिटी है, ये बहुत ही खूबसूरत एट्रीब्यूट है और जिन लोगों में ये होता है वो हर कैपेसिटी में कामयाब होते हैं। इसके बरक्स स्टबन लोग जो हैं, जिनमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती, हिल्म नहीं होता, नरम मिजाजी नहीं होती, वो लोग कामयाब नहीं हो पाते। इस सिलसिले में सूरह अल-हूद है, उसकी आयत नंबर 75 पे आपसे शेयर करता हूँ। फरमाया, बेशक इब्राहीम बड़े तहम्मुल वाले, नरम दिल और रुजू करने वाले थे। प्लीज़ ये आप ज़रा गौर करें, हज़रत इब्राहीम वो हैं जिनको अल्लाह ने बहुत पसंद किया। उनकी कई चीज़ों को सुन्नत इब्राहीमी करके उम्मत के ऊपर डिक्लेयर कर दिया और उम्मत आज भी सुन्नत इब्राहीमी के ऊपर कई चीज़ों के ऊपर चलती है। सो अल्लाह ने बड़ी मेहरबानी की कि जिनसे मोहब्बत की, जिनसे प्यार किया, उनकी खसाइल खसूसियात हमसे शेयर कर दी और उसके करने का मकसद ये है कि तुम भी ख़ुद के अंदर ये पैदा करो। तो देखते हैं कि अब वो क्या चीज़ें वन बाय वन। जिस तरह पहली चीज़ फरमाया कि इब्राहीम बड़े तहम्मुल वाले यानी हिल्म वाले थे। इसको हम बर्दाश्त करना कह सकते हैं, ठंडे मिजाज, पेशेंस, टॉलरेंस, ये चीज़ें हम कह सकते हैं। जो इंतकाम लेने में, बदला लेने में जल्दी ना करें, रुक जाएं, ये खसूसिया ये मतलब है इस हिल्म का। हिल्म वाला सोच समझ कर चलता है, उसके अंदर हिकमत भरी हुई होती है। सो ये एक खसूसियत है जो अल्लाह ने इशारा किया। दूसरी जो इस आयत में ज़िक्र है वो अव्वाह का ज़िक्र है, यानी आहें भरने वाला, तौबा करने वाला, सॉरी फील करने वाला और सॉरी बोलने वाला। ये भी बहुत बड़ी जो एट्रीब्यूट है वो बताई गई है। फिर तीसरी चीज़ जो इस आयत में, एक आयत है छोटी सी लेकिन इसके अंदर बहुत कुछ है। फिर जो मुनीब का ज़िक्र है, मुनीब क्या है? मुनीब है अल्लाह की तरफ रजू करने वाला, अल्लाह से माफ़ी मांगने वाला। सो ये खसूसियात हैं बेसिकली जिनका ज़िक्र अल्लाह ने किया। और आगे अब हम इसमें बढ़ते हैं, देखते हैं कि ये क्वालिटीज़ क्यों अहम हैं, इनके होने से ज़िंदगी में क्या फ़र्क पड़ता है। याद रखें, जो लोग हलीम हैं, नरम दिल तबीयत लोग हैं, वो नरम ज़मीन की तरह होते हैं जिसके अंदर जो कि फ़र्टाइल होती है और जिसमें बीज बड़ी तेज़ी से नशोनुमा करता है और वो फल लाता है। तो ये याद रखें, नरम दिल इंसान नरम ज़मीन की तरह है जिसमें फल आसानी से निकलता है, और सख्त दिल इंसान सख्त ज़मीन की तरह है जो बड़ी मुश्किल से कोई सीड से, किसी बीज से जो है वो कोई फ़ायदा लेके आती है। फिर जो लोग हलीम लोग हैं, बुर्दबार हैं, जिनमें पेशेंस होता है, उन लोगों को देखा गया है कि वो अल्लाह के बंदों को माफ़ करने में, सैक्रिफाइस करने में बड़े ज़बरदस्त होते हैं और इस वजह से ना सिर्फ वो लोगों में मकबूल हो जाते हैं बल्कि अल्लाह की नज़र में भी मकबूल हो जाते हैं। ये ऐसी सिफ़त है। इसमें बहुत बड़ा जो एक वाक़या है ताइफ़ का, जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं कहूँगा बदतमीज़ी की वहाँ के लोगों ने, लेकिन अल्लाह के नबी की जो बुर्दबारी है, जो हिल्म है, वो इतना ज़बरदस्त था और हमारे लिए वो एक रोल मॉडल है कि आप अगर उस वक्त उस फरिश्ते पे जिसने उतर के कहा कि अगर आप चाहें तो इस बस्ती को हम दोनों पहाड़ों के अंदर गर्क कर दें, तो अल्लाह के नबी ने
اپنے حلم اور بردباری سے کام لیتے ہوئے، رحمت سے کام لیتے ہوئے ایسا کرنے کو روک دیا، اور فرمایا کہ شاید پیشنس اختیار کی، اور فرمایا کہ اگر یہ لوگ ایمان نہیں لاتے تو امید ہے ان کی نسلیں آنے والی ایمان لائیں گی، اور دیکھیے وہی ہوا۔ اس حلم نے، اس بردباری نے یہ دکھایا کہ آج وہ سارا طائف مسلمان ہے اور وہ سارے لوگ رحمت میں چلے گئے۔ اگر ایسا نہ کیا جاتا، جلد بازی کی جاتی، غصہ دکھایا جاتا، تو شاید ایسا ممکن نہ ہوتا۔ سو آپ یہ دیکھیے کہ اس میں کتنی زبردست چیز ہے اور ہمارے لیے لیسن ہے۔ اس سلسلے میں ایک حدیث شریف بھی ہے نا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم اہل زمین پر رحم کرو، اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے گا۔ تو یہ بھی حلم والوں کو ہی نصیب ہوتا ہے۔ جن میں پیشنس نہیں ہوتی، برداشت نہیں ہوتا، وہ لوگ یہ نہیں کر پاتے۔ پھر یاد رکھیں، اس سکل کے لوگ جن کے اندر یہ سکل سیٹ ہوتا ہے، وہ لوگ بہت اچھے لیڈر بنتے ہیں، ٹیچرز بنتے ہیں، پیرنٹس بنتے ہیں، اور ان کی ایون یہاں تک کہ کل کو اگر وہ اپنے پروفیشن میں اچھے مینٹورز، کوچ اور مینیجرز بھی بنتے ہیں۔ اس سلسلے میں حضرت علی کے ریفرنس سے ایک روایت ہے، ان سے کسی نے پوچھا کہ سب سے بڑا حلیم، حلم والا کون ہے؟ تو انہوں نے فرمایا جو غضب کے وقت میں غضب نہ دکھائے، وہ بندہ ہے جو بڑا حلیم ہے، حلم والا ہے۔ ایک اور جگہ پہ بھی حضرت علی سے پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ حلم والا اس کو کہتے ہیں جو اپنے مومن بھائیوں کو، ان کی غلطیوں کو برداشت کرے۔ سو ان روایتوں کے ریفرنس سے دیکھا گیا کہ جن لوگوں میں یہ ایٹریبیوٹ ہوتا ہے، تحمل مزاج ہوتے ہیں، برداشت والے ہوتے ہیں، ان کے وہ بڑے زبردست ریلیشن شپ مینیجرز ہوتے ہیں، چاہے ان کے گھر میں میاں بیوی کا رشتہ ہو، پیرنٹنگ کا بچوں کے ساتھ رشتہ ہو، اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایز ٹیچر رشتہ ہو، یا کولیگس کے ساتھ، یا ایز لیڈر اپنے سب آرڈینیٹس کے ساتھ، ہر ریلیشن شپ میں وہ لوگ بڑے زبردست ہوتے ہیں اور وہ ریلیشنز کو مضبوط کر پاتے ہیں، زیادہ دیر پا کر پاتے ہیں، اور اسی وجہ سے زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اس سلسلے میں سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 ہے، وہ بھی آپ سے شیئر کروں۔ لمبی آیت ہے بٹ اس میں ایک چھوٹا سا پہلو ہے جو اس ریفرنس سے بڑا ضروری ہے، شیئر کرتا ہوں۔ فرمایا، اے ایمان والو، اگر کوئی تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے گا تو خدا ایسے لوگ پیدا کر دے گا جن کو وہ دوست رکھے اور جسے وہ دوست رکھیں، اور جو مومنوں کے حق میں نرمی کریں۔ اب یہاں یہ ذکر تھا جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور جو مومنوں کے حق میں نرمی کریں اور کافروں سے سختی سے پیش آئیں۔ سو یہاں یہ آیت لمبی ہے لیکن میں باقی حصہ نہیں پڑھ رہا ہوں، صرف یہاں اس پہ میں فوکس کروں گا کہ جو مومنوں سے اللہ نے بھی یہ پسند فرمایا، جو باقی مومن بھائیوں سے بھی نرمی سے پیش آتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو اللہ کو پسند ہیں۔ سنن ابی داؤد میں ایک حدیث شریف ہے، آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ ایک صحابی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا کہ تمہارے اندر 2 چیزیں ہیں جو اللہ کو پسند ہیں۔ کیسی خوبصورت بات ہے! میں شکر گزار ہوں اللہ کے نبی کا کہ وہ ہم سے ایسی چیزیں شیئر کر گئے جن کو ہم کبھی نہ جان پاتے۔ فرمایا کہ اللہ کو، ایک صحابی کو فرمایا تمہارے اندر 2 چیزیں ایسی ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہیں۔ ایک کیا ہے؟ حلم یعنی بردباری، اور دوسرا فرمایا حیا۔ تو اب آپ سمجھ لیجئے کتنی اہم سکل ہے یہ اور کتنی اہم چیز ہے۔ اگر یہ آپ کی زندگی میں آ جائے تو آپ اللہ کے پسندیدہ لوگوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ پھر صحیح بخاری میں بھی ایک حدیث شریف ہے، آپ لوگوں نے کئی دفعہ سن رکھی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم مومنوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحمت اور محبت کا معاملہ کرتے دیکھو گے، اور ایک دوسرے کے ساتھ لطف و کرم اور نرم خوئی ان میں دیکھو گے، جیسے کہ وہ ایک جسم ہوتے ہیں، اور جیسے ایک جسم کا ٹکڑا جب تکلیف میں ہوتا ہے تو پورا جسم جو ہے وہ تکلیف میں چلا جاتا ہے، ایسی ان کی مثال ہوتی ہے۔ تو یہ چیز بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتائی، اس میں بھی اشارہ ہے بردباری کا، حلم کا اور نرمی کا، فلیکسیبلٹی کا۔ یہ بہت بڑی چیز ہے جو لوگوں کو آپس میں جوڑے رکھتی ہے۔ پھر جو لوگ بزنس میں ہیں ان کے لیے بڑی اہم بات ہے۔ اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم کرے جو بیچتے وقت، خریدتے وقت، تقاضا کرتے وقت نرمی سے کام لے، فلیکسیبل رہے، وہ انسان بڑا کامیاب ہوتا ہے۔ جتنے بھی لوگ بزنس میں نے ریجڈ دیکھے ہیں وہ تھوڑی سی مشکلات کا شکار ہوتے ہیں۔ سو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق دیں۔ اس سلسلے میں ایک حدیث شریف ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گزشتہ امتوں میں سے ایک شخص جب اس پہ موت کا وقت آیا
تو فرشتوں نے اس سے پوچھا کہ تم بتاؤ تم نے زندگی میں کوئی اچھے کام کیے ہیں؟ تو اس بندے نے جواب دیا کہ میں اپنے نوکروں سے کہا کرتا تھا کہ جو تمہارے پاس مقروض آئے تو تم اس کو اگر وہ مانگے تو مہلت دے دیا کرو اور سختی نہ کیا کرو، اور محتاجوں کو تو معاف ہی کر دیا کرو۔ جب فرشتوں نے اس سے یہ بات سنی تو انہوں نے بھی کہا کہ ہم تجھ سے درگزر کرتے ہیں اور تجھ سے سختی نہیں کرتے۔ تو یہ تھی کچھ چیزیں جو قرآن سے اور حدیث سے میں نے آپ سے شیئر کی کہ تحمل اور حلم والا جو ہے، جو نرم دل ہوتا ہے، یہ خصوصیات کتنی اہم ہیں، کس قدر ان کی اہمیت ہے زندگی میں، یہ کیوں ضروری ہیں، یہ سارا شیئر ہو گیا۔ اب جو اس سے اگلی ویڈیو ہے اس میں آپ سے یہ شیئر کروں گا کہ اپنے اندر یہ چیز کیسے پیدا کی جا سکتی ہے، تو آپ ضرور دیکھیے، اور دعا یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے کی اور عمل کی توفیق دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔